جہاں تک مجھے پتا چلا ہے, دیکھیں اس کے کانٹینٹس تو وہی ہیں جو آلریڈی پبلشڈ کالمز ہیں. البتہ اس کے مجھے پتا چلا ہے کہ اس کے ٹائٹل پہ کچھ حلقوں کو اعتراض ہوا ہے, اور کل مجھے بھی اپروچ کیا گیا تھا اور یہ کہا گیا کہ جی آپ اس کے ٹائٹل جو ہے اس کے اوپر جو کارٹون ہے وہ دیٹ ٹائٹلز دی پرائم منسٹر, ٹھیک ہے. تو اس کے بعد ظاہر ہے یہ ایک لائٹ موڈ میں کارٹون بنائے جاتے ہیں, ان کا مقصد یہ تو نہیں ہوتا کہ کوئی کارٹون ہمیشہ لائٹ ٹون میں دیکھے جاتے ہیں. لیکن اس کے باوجود رات دیر گئے تک جب بہت زیادہ میرے دوستوں سے اور میرے جو گروپ ہے اس سے جب بہت زیادہ کہا گیا تو پھر یہ ہم نے اپنے ٹویٹر سے اس کو ڈیلیٹ کر دیا ہے, ٹھیک ہے. اور اب اس کا ٹائٹل انشاءاللہ چینج کریں گے, ٹھیک ہے. تو لیکن میرا نہیں خیال کہ کوئی اس میں قابل اعتراض چیز تھی, لیکن اس کے باوجود کہ اگر کئی آئی بروز اٹھی ہیں تو اس کو چینج کر دیں گے. سہیل صاحب ایک چیز بتائیے, یہ کتاب اس کا جو کانٹینٹ ہے وہ کس چیز پہ مشتمل ہے؟ اس کے جو کالم میرے جنگ میں یا بی بی سی میں چھپتے رہے ہیں یہ ان کا مجموعہ ہے. اچھا جی, تو کالم تو سارے چھپ چکے ہیں, صحیح. یہ ان کی کلیکشن ہے, ٹائٹل پہ ہی ان کو شاید کسی کو اعتراض ہے, لیکن میرا نہیں خیال. ٹائٹل تو لائٹ موڈ میں دیکھا جاتا ہے ہمیشہ, جو کارٹونز ہیں ان کو اس طرح سے نہیں دیکھا جاتا کانٹینٹ کے طور پر, تو اسی لیے اس کو ذرا ایک, اور ظاہر ہے اس سے پہلے اپوزیشن بھی اس طرح کی باتیں کرتی رہی ہے کہ پرائم منسٹر کا کہ بھائی پرائم منسٹر کو کھلی چھٹی ہے اور ہر ایک پیج پر ہیں, تو یہ اسی کانٹیکسٹ میں تھا. لیکن اگر ظاہر ہے ملکی اداروں کو اس پہ اعتراض ہوگا تو اس کو چینج کر لیں. لیکن سہیل صاحب اکثر ہم اخبارات میں کافی کارٹونز دیکھتے ہیں جو کہ اسی تناظر میں بنائے جاتے ہیں, بلکہ کبھی کبھی تو میں کہوں گا اس سے زیادہ بھی مذاق میں بنا لیے جاتے ہیں. تو آپ کے خیال میں اس اسپیسیفکلی اس کتاب سے کیوں مسئلہ ہوا؟ یہ تو میں سمجھنے سے قاصر ہوں کہ آخر اس میں کیا مسئلہ ہوا ہے. بظاہر مجھے تو کوئی وجہ نہیں لگتی, خاصوائے اس کے کہ کسی نے کوئی اپنا غصہ نکالا ہو. تو سہیل صاحب آپ نے اب یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ اس کو تبدیل کریں گے یا آپ تھوڑا ریزسٹ کرنے کے بارے میں سوچ رہے ہیں؟ نہیں سر, وہ ریزسٹ تو تب ہے نا کہ جب وہ کتاب کو چلنے ہی نہیں دیں گے, تو پھر اس کی یہ ضروری ہے کہ کتاب کو لوگوں تک پہنچے. دیکھیں نا, ایک دوسری صورت یہ ہے کہ اس کو بین کروا لیں یا اس کو وہاں سے مارکیٹ سے اٹھوا لیا جائے گا, تو بہتر ہے کہ اس کے اندر جو اعتراض ہے ٹائٹل پہ اعتراض ہے, باقی کانٹینٹ پہ تو اعتراض بھی نہیں. اچھا, ٹائٹل کے یعنی عنوان پہ اعتراض ہے یا صرف کارٹون پہ اعتراض ہے؟ کارٹون پہ اعتراض ہے. سہیل صاحب ابھی گزشتہ چند روز سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ صحافیوں کے خلاف متعدد کیسز بھی کیے گئے ہیں, تو کیا آپ کے خیال میں یہ ہیوی ہینڈیڈنیس جو ہے ایون آپ کے کتاب کے ساتھ بھی, کیا یہ اسی کا سلسلہ ہے یا یہ ایک ڈفرینٹ کانٹیکسٹ ہے؟ میرا خیال ہے کہ اسی کانٹیکسٹ میں دیکھنا چاہیے, لیکن یہ غلط کر رہے ہیں. مطلب ہے اس سے نہ حکومت کو فائدہ ہوگا, نہ ریاست کو فائدہ ہوگا, نہ صحافت کو فائدہ ہوگا, کیونکہ ہم نہ کسی کے مستقل طور پر خلاف ہوتے ہیں نہ کسی کے مستقل طور پر حمایتی ہوتی ہے. ہماری جرنلزم ایشو بیسڈ ہوتی ہے, پالیسی بیسڈ ہوتی ہے, اور مختلف ایشوز پہ ہمارا مختلف, کبھی ہم مخالفت کر رہے ہوتے ہیں کسی چیز کی, کبھی کسی چیز کی حمایت کر رہے ہوتے ہیں. تو صحافت کو اس طرح سے لکھنا کہ اگر کسی چیز کی مخالفت کی ہے تو یہ ہمارا دشمن ہو گیا ہے, یہ غلط ہے.